بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من عدوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل فلها فإذا جاء وعد الآخرة ليسوء وادخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى. وما كنا من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. لا تجعل مع الله إلهًا آخر فتقعد مذموما مخذولا. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم من تكونوا صالحين. فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا. إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم
إن قتلهم كان خطأ كبيرا ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا وأوفوا الكيل إذا أكلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم ذلك خير وأحسن تأويلا ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا إنكم لتقولون قولا عظيما ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إذا تتبعون إلا رجلا مسحورا انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا أئنا لمبعوثون خلقا جديدا قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متى وقل عسى أن يكون قريبا يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده وتظنون إن لبثتم إلا قليلا وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا ربكم أعلم بكم إن يشاء يرحمكم أو إن يشاء أيهما أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا وإن من قرية إلا نحن مهلكوها
قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا. كان ذلك في الكتاب مستورا. وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون. وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها. وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس. وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن. ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا. وإذ قلنا للملائكة قال ذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا. واستفزز من استطعت منهم بصوتك واجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا. ربكم الرحمن يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما. وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدلى إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا. أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا ثم لا تجد لكم وكيلا. أم أمنتم أن يعيدكم فيه تارة أخرى فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلق. يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا. ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا. إذا لأناه وشفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك بينا وكيلا. إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا. قل لئن اجتمعت الناس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل
فأبى أكثر الناس إلا كفورا وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قليلا أو يكون لك بيت من الزخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم إنه كان بعباده خبيرا بصيرا ومن يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد لهم أولياء من دونه ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وصما مأواهم جهنم كلما خبت زدناهم سعيرا ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا فقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا أئنا لمبعوثون خلقا جديدا أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم مجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قطورا ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا
ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسنا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. ولعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا كما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا. وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا. ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا ومدى. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن نظلم ممن افترى على الله كذبا. وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فآووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا. وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه. ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوسيد. لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا. وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعد يوم. قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فبعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. إنهم إن يظهروا عليكم يرجوكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا. وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم. قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم
بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي ليقرب من هذا رشدا ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشفي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس وإستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا صلوات الله آج کی جو آیات بیان کرنی ہیں پچھلے یہ سورہ اسراء سے شروع ہو رہا ہے 15 پارہ جانتے ہیں کہ سب سے پہلی آیت جو 15 آیت کی ہے سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی یہ حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مل کر صلوات پڑھنے سنا بار دیگر مل کر صلوات پڑھنے رسول پاک کو جب معراج پر لے جایا گیا تو اس موقع پر یہ آیت ہے فقط اختلاف ذکر کرنا ہے اور آگے والی آیتیں بیان کرتے ہیں اختلاف اہل سنت اور اہل تشیع کے درمیان یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ رسول پاک روحانی طور پر گئے تھے یعنی خود رسول کا جسد مبارک نہیں گیا لیکن ہم اہل تشیع اس چیز پر عقیدہ رکھتے ہیں کہ رسول پاک بنفس نفیس خود گئے تھے وہاں کہ جہاں جبرائیل نے کہا کہ اب اس سے آگے میرا جانا بھی مشکل ہے اور پھر وہاں آسمانوں پر انبیاء سے بھی ملاقات ہوئی جہنم اور جنت کا بھی نظارہ کیا وہاں اونچائی سے اور باقی حالات بھی دیکھے احادیث بھی ہیں بے پردہ عورتوں کے لیے کہ بے پردہ عورتوں کو اس طرح گھسیٹا جائے گا اس طرح جلایا جائے گا ساری اس میں چیزیں ہیں بے نمازی کا یہ ہوگا وہ ہوگا ساری بعض حوالوں کے ساتھ یعنی کہ رسول پاک جب معراج پر تھے تو وہاں سے انہیں یہ بتایا گیا کہ یہ عذاب فلاں کے لیے ہوگا آگے یہ چند آیات ایک کے بعد ایک جو ہے تبلیغی آیات ہیں تو اگرچہ منتخب آیتیں 3-4 اور تھیں تو یہ جلدی جلسی سے پڑھتے ہیں پھر ان کو آج موبائل والی کو چھوڑ دیتے ہیں وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّا
کہ آپ جو ہے کیا کریں اللہ کی عبادت کریں. ہم نے پچھلے دنوں میں پڑھا تھا کہ کیا ہے, اللہ نے جہاں اپنی عبادت کی بات کی یا شرک سے منع کیا وہاں والدین کا ذکر کیا, وَبِالْوَالِدَيْنِ احسانًا, والدین کے ساتھ احسان کریں, نیکی کریں. اِمَّا يَبْلُغَنَّ عِنْدَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا اَوْ كِلَاهُمَا, اور یہ کب کرنا ہے خصوصی طور پر واقع یعنی واضح کر کے بیان ہو رہا ہے کہ یہ ضرورت پڑ سکتی ہے ان کو جب ان میں سے ایک یا دونوں بڑھاپے کو پہنچ جائیں. ٹھیک ہے, فلا تقل لهما اف, پھر آپ نے انہیں اف بھی نہیں کہنا والدین کو. پھر سے مراد یہی ہے کہ پس آپ نے اپنے والدین کو احسان کے دل میں آ رہی ہیں نا باتیں, تو آپ نے پس انہیں کیا اف بھی نہیں کہنا. ولا تنہرهما, انہیں اکیلا بھی نہیں چھوڑنا والدین کو. اور ہم کیا کرتے ہیں آج, ہم تو الحمدللہ نہیں کرتے, ہمارے الحمدللہ خود پورے ملتان میں شاید نہ ہو ایسا کہ اولڈ ہوم ایج بناتے ہیں, اولڈ ایج ہوم بناتے ہیں کہ جس میں بوڑھوں کو چھوڑ آتے ہیں. یہ انگریزوں سے لعنت آئی اور پھر کہاں کہاں آئی نہ جانے. تو جی اچھا, تو یہ ہمیں یہ سعادت حاصل ہے کہ ہمیں بزرگوں کا یعنی ان کا ان کی خدمت کرنے کی سعادت ہمیں حاصل ہے. وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا, اور آپ اپنے والدین سے کیسے بات کریں گے یہ بھی بتایا جا رہا ہے, نرمی سے بات کریں گے. قَوْلًا كَرِيمًا, نرمی سے بات کریں گے. وَخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ, اور آپ ان کے لیے کیا کریں گے یعنی ذلیل بھی ہو سکتے ہیں, اپنے کندھے بے شک جھکا دیں. میں مفہوم بیان کر رہا ہوں, واضح ترجمہ بالکل نہیں کر رہا. تو وَقُرْ رَبِّ اِرْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا, اور اسی طرح پھر آپ دعا کریں اللہ کی بارگاہ میں کہ اے اللہ ان دونوں پر رحم فرما اس طرح جس طرح انہوں نے ہم پر بچپن میں کیا کیا رحم فرمایا. ربکم اعلم بما فی نفوسکم, اللہ آپ کے نفسوں میں جو اندر چل رہا ہے وہ اس سے زیادہ آگاہ ہے کسی اور کی نسبت. ان تکونوا صالحین, اگر آپ ہوئے صالح نیک لوگ ہوئے, فإنه کان للأوابین غفورا, تو پھر اللہ جو ہے ایسے لوگوں کے لیے کیا ہے غفور ہے. وَآتِ ذَا الْقُرْبَى حَقَّهُ وَالْمِسْكِينَ وَابْنَ السَّبِيلِ وَابْنَ السَّبِيلِ, اور آپ نے اپنے رشتہ داروں کو اور مسکینوں کو اور ابن السبیل جو راستہ بھٹک جاتے ہیں ان کو ان کا حق دینا ہے, مطلب ان لوگوں کا مسکینوں کا اور راہ میں بھٹکے ہوئے لوگوں کا ہمارے پاس حق ہے. تو اللہ فرما رہا ہے نا وَآتِ ذَا الْقُرْبَى حَقَّهُ, چلیں رشتہ داروں کا تو پھر بھی حق بن جاتا ہے کسی نہ کسی صورت میں. مساکین, اور وہ لوگ کہ جو راستہ بھٹک جاتے ہیں, مومنین کسی دوسرے شہر سے آئے لوٹے گئے بیچارے بھٹک گئے. آپ آج کل دیکھتے ہیں ہر دوسرا آدمی خصوصاً اربعین پر یہ ایک ٹرینڈ چل پڑا ہے کہ وہاں ہر کوئی کہہ رہا تھا بھائی بڑے ڈیسنٹ نظر آنے والے لوگ, بڑے یعنی پڑھے لکھے نظر آنے والے لوگ, سرٹیفکیٹ وہ بھکاری ہوتے ہیں ادھر اور بدنام کر رہے ہوتے ہیں کہاں پاکستانیوں کو. وہاں وہاں وہ کیا کر رہے ہوتے ہیں, وہاں ہر ایک کو پکڑ کے وہ کہہ رہے ہوتے ہیں جی میں آیا تھا ادھر بھیڑ میں میرا بیگ گم ہو گیا یا چوری ہو گیا, خصوصاً چوری ہو جاتے ہیں ان کے ادھر. وہاں جہاں لوگ کافی خرچہ کر کے جاتے ہیں اربعین امام حسین پر, وہاں وہ ان کی چوری کر لیتے ہیں اور ہر دوسرے بندے کی چوری کر لیتے ہیں, اور وہ ہر دوسرا بندہ ہر ظاہر کو پکڑ پکڑ کے پیسے مانگ رہا ہوتا ہے کہ آپ ہمیں پیسے دے دیں پھر ہم ادھر جا کے آپ کا انتظام کر دیں. ایسا آپ کر سکتے ہیں اگر آپ کہیں جی میں میرا ایک ہے ادھر رابطہ, آپ فوری ایزی پیسے میں پیسے بھجوائیں, میں بات بھی کرا دیتا ہوں آپ کی, تو آپ پیسے بھیجوائیں میں آپ کو ادھر دے دیتا ہوں. دیکھیں کئی بندے فراڈ پکڑے جاتے ہیں اس طرح.
پھر ادھر ادھر کی آئیں بائیں شائیں کرتے نکل جاتے ہیں. ان لوگوں کی وجہ سے ایسے ابن السبیل راستے میں بھٹکے ہوئے جو بیچارے حقیقت میں بھٹکے ہوتے ہیں, ہمیں ان پر بھی اعتبار نہیں آتا. ایک آدھ بیچارہ ضرور ایسا ہوتا ہوگا کہ جس کی جیب سے کچھ نکل جاتا ہوگا. آپ جاتے ہیں ذریعے امام حسین علیہ السلام, خود امام امیر المومنین کی ذریعے کی طرف جب جاتے ہیں آخری ایام میں اربعین کے نصیب, کتنی بھیڑ ہوتی ہے, اتنی بھیڑ ہوتی ہے کہ جیبوں سے کچھ نکل جانا ایک معمولی بات ہے. ضروری نہیں ہے کہ کوئی نکال لے. ظاہر ہے بعض لوگوں کی جیبیں تھوڑی ٹائٹ ہوتی ہیں, چیز تھوڑی سی اونچی ہوئی نہیں, دباؤ کی وجہ سے نکل آتی ہیں چیزیں, گر جاتی ہیں, نیچے گر جاتی ہیں. اور خود انسان بعض اوقات دیکھ بھی رہا ہوتا ہے میری چیز یہاں گری ہے, وہاں گھنٹہ بھی نہیں جا سکتا, ایک گھنٹہ کھڑا رہے نہیں جا سکتا واپس. جی اتنی بھیڑ ہوتی ہے, ٹولے کے ٹولے آ جا رہے ہوتے ہیں. تو ایسے لوگ بیچارے بعض اوقات ان مانگنے والوں کی وجہ سے یہ بیچارے بھی اعتماد کھو بیٹھتے ہیں اپنا. تو اگر ہم نے واقعاً ایسے لوگوں کا حق انہیں دینا ہے, حق سے مراد یہ نہیں ہے کہ آپ پورا راستے کا خرچہ دے دیں انہیں, کم از کم ان کی ہیلپ اس طرح کر سکتے ہیں ہم کہ آج کرنسی ادھر سے ادھر منگوانے کا کتنا بہترین اور تیز سسٹم ہے, حوالہ سسٹم بہت تیز ہو چکا ہے. تو انسان کر لیتا ہے, جو زیادہ لے کے گیا ہوتا ہے ادھر اپنے گھر والوں کو بھجوا کر اس کو ادھر دے سکتا ہے, پھر فوری انتظام اپنے لیے بھی کر سکتا ہے بعد میں, تو کم از کم اس کی پریشانی حل کی جا سکتی ہے. اس طرح نہیں کہ جو بھی ملے اس کو کچھ نہ کچھ دیں. ہاں پہلے آزما لیں, اسے طریقے سے چیک کر لیں, کہیں واقعاً دیکھیں بیچارہ پریشان تو نہیں ہے. ولا تبذر تبذیرا, حق دیں اور پھر کہا گیا ہے کہ اسراف نہیں کریں, ضائع نہیں کریں اس پیسے کو, مال کو جو آپ کے پاس ہے. ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین, مبذر لوگ جو ہوتے ہیں ضائع کرنے والے فضول خرچ لوگ, وہ کون ہوتے ہیں؟ اخوان شیاطین یعنی شیطانوں کے بھائی ہوتے ہیں. اور وکان الشیطان لربہ کفورا, اور شیطان پھر اللہ بتا رہا ہے کہ جس کے آپ بھائی بن گئے ہیں فضول خرچی کر کے, وہ کون ہے؟ کافر ہے, اللہ کا, آپ کے اللہ کا کافر ہے. وَإِمَّا تُعْرِضَنَّ عَنْهُمْ ابْتِغَاءَ رَحْمَةٍ مِّن رَّبِّكَ تَرْجُوهَا فَقُل لَّهُمَا قَوْلًا مَّيْسُورًا. آگے إِنَّ رَبَّكَ يَبْسُطُ الرِّزْقَ لِمَن يَشَاءُ, اللہ جو ہے آپ کا وہ کیا کرتا ہے؟ جس کو چاہے اس کو رزق دیتا ہے. ویقدر, اور وہ اس پر قادر بھی ہے. اِنَّهُ كَانَ بِعِبَادِهِ خَبِيرًا بصیرا, اور وہ اپنے بندوں کی خبر رکھتا ہے اور انہیں دیکھ رہا ہے. ولا تقتلوا اولادکم خشیت املاق, اپنی اولادوں کو اس ڈر سے قتل نہیں کرو, اسی رزق کے ڈر سے انہیں قتل نہ کرو. نحن نرزقهم وإياكم, ہم انہیں رزق دیتے ہیں اور تمہیں بھی ہم رزق دیتے ہیں, انہیں بھی ہم دیں گے, تو یہ تم پل آئے ہو تو وہ بھی پل جائیں گے. ان قتلہم کانا خطئاً کبیرا, ان کا قتل جو ہے اولادوں کا قتل کیا ہے؟ بڑا گناہ ہے, بڑی غلطی ہے. ولا تقربوا الزنا, اور اسی طرح زنا کے بھی قریب نہ جاؤ. انہ کان فاحشتم وساء سبیلا, اور یہ بھی کیا ہے؟ برائی ہے, ایک فحاشی ہے اور برا راستہ ہے یہ. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله الا بالحق, اور وہ نفس بھی, وہ انسان بھی قتل نہ کرو کہ جسے اللہ نے, جس کا قتل حرام کرا. ایک نہیں, خود وہی کا انکار کر رہا ہے. واضح الفاظ ہیں یزید ملعون کے کہ جو کہہ رہا ہے کہ لا وحی النزل ولا ملک جا ملک, اس طرح کہ اس نے باقاعدہ اس طرح شعر پڑھے تھے کہ کوئی وحی نہیں آئی اور نہ ہی کوئی فرشتہ آیا تھا. تو آج وہی انکار, وہی الفاظ ایک جاہل ہمارے ممبر سے پڑھ رہا ہے اور نیچے سے اس کو داد مل رہی ہے. دیکھا ہے کسی نے یہ کلپ؟ دیکھیے گا, کہیں گے تو اس کا بھی لنک بھیجوں گا. تو
یہ حالت ہے. تو یہ لوگ کون ہوتے ہیں؟ یہ مرتد ہوتے ہیں جو مسلمان ہو کر مسلمان ہونے کے بعد اسلام کی ضروریات کے منکر ہو جاتے ہیں. وما ينطق هوا ان هو وما ينطق عن الهوى ان هو وحي الا يوحى, کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی گواہی دے رہا ہے قرآن کہ وہ بات بھی نہیں کرتے تھے مگر یہ کہ وحی نازل ہو جاتی. اور ہمارے سامنے ایسے موارد بھی ہیں کہ اللہ کے رسول سے سوال ہوا, اے اللہ کے رسول اس سوال کا جواب کیا ہے, تو رسول خدا بعض اوقات خاموش ہو جاتے. لوگ پوچھتے کہ آپ نے جواب نہیں دیا تھا, تو وہ کہتے میں وحی کے انتظار میں تھا. اور یہ مورد ہیں, باقاعدہ آپ نے بھی سنے ہوں گے. آگے ہے جی, ولا تقربوا مال اليتيم الا بالتي هي احسن, اور اسی طرح مال یتیم کو بھی کھانے کی ممانعت کی گئی ہے کہ مال یتیم کے قریب نہ جانا. لا تقربوا, کھانے کی تو بات بھی بعد میں ہے نا, قریب بھی مت جانا مال یتیم کے, الا بالتی ہی احسن, ہاں اگر تم کوئی اچھائی کا ارادہ رکھتے ہو, اس کی حفاظت کا ارادہ رکھتے ہو تو پھر جانا. حتیٰ یبلغ اشدہ, یہاں تک کہ وہ یتیم کیا ہو جائے, بڑا ہو جائے. واوفوا بالعہد, اور اپنے وعدے پورے کرو. ان العہد کان مسئولا, اور یہ جو تم وعدے کرتے ہو ان وعدوں کا تم سے سوال کیا جائے گا. واوفوا الکیل اذا کلتم وزنوا بالقسطاس المستقیم, اور اسی طرح کم تولنے کی بھی ممانعت ہے کہ تم پورا تولو. اور اسی طرح آیات جو ہے آگے جا رہی ہیں, آخری آیت پھر آپ کی تلاوت کو آگے جاری رکھتے ہیں. وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٍ إِنَّ السَّمْعَ وَالْبَصَرَ وَالْفُؤَادَ كُلُّ أُولَئِكَ كَانَ عَنْهُ مَسْئُولًا, اللہ فرما رہا ہے اس پر ڈٹ مت جانا کہ جس کا تجھے علم نہ ہو, اس پر کھڑے مت ہو جانا. ان السمع والبصر والفؤاد, یہ کان اور یہ آنکھیں اور یہ دل, یہ جو ہے تمام کے تمام اللہ کے نزدیک ان سے بھی سوال کیا جائے گا. کیا روز قیامت آپ دیکھیں گے کہ آپ کی آنکھیں بول رہی ہوں گی, آپ کے انگلیاں بول رہے ہوں گے, آپ کے پیر بول رہے ہوں گے. وہاں یہ سسٹم نہیں ہوگا کہ آپ کسی چیز کا انکار کر پائیں گے. تو آج اگر کسی عقیدے پر ڈٹنا ہے آپ کو, تو کسی جائز اور مناسب دلیل کے ذریعے ڈٹیں. ایسا نہیں ہے کہ فقط آپ اپنی من مانی پر ڈٹ جائیں. کیوں؟ کیونکہ آپ ایک عقیدے پر پہلے سے آ رہے ہیں, ٹھیک ہے, تو اب آپ اس عقیدے پر ہٹنا چاہیں تو ہٹ سکتے ہیں. وہ اتنا آپ کا عقیدہ ہے, وہ جی وہ آپ کا ذاتی عقیدہ ہے. ممکن نہیں ہے کہ آپ کا مکمل عقیدہ 100% اوپر سے وحی کی طرح نازل ہوا ہو ہی نہیں سکتا. ہم انسان ہیں, خود آج تک ہم اپنے عقائد درست کر رہے ہیں. جی بعض چیزیں پڑھتے ہیں, قرآن کی آیت پڑھتے ہیں, حدیث پڑھتے ہیں, حیران ہو جاتے ہیں کہ ہمارا عقیدہ تو یہ تھا, ہم نے تو یہ سوچا ہوا تھا کہ اس طرح ہوتا ہے. نہیں, اس طرح نہیں ہوتا, اس طرح ہوتا ہے. تو پھر ہم اپنا عقیدہ بھی اصلاح کر لیتے ہیں. تو آپ بھی برائے کرم, آپ نے کوئی قرآن حفظ نہیں کیا ہوا, نہ ہی کوئی پوری حدیثیں پڑھی ہوئی ہیں کہ آپ جو ایک بات سن لیں اس پر ڈٹ جائیں اور پھر اپنی مہر لگا دیں. نہیں, اس طرح نہیں کریں. ولا تمشی فی الارض مرحا, اور زمین پر اکڑ کر بھی نہ چلیں. خداوند متعال ہمیں ان تمام باتوں پر عمل پیرا ہونے کی توفیق نصیب فرمائے. صلوات پڑھیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. واضرب لهم مثلا رجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره إن أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا
ودخل جنة وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا قال له صاحبه وهو يحاوره وكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن لا هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا ولولا إذا دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إذا ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل علي حسبانا من السماء فتصبح سعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلنا تستطيع له طلبا وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنافق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا هنالك الولاية لله الحق وخير ثوابا وخير عقبا واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كما إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تدوره الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم ألن نجعل لكم موعدا ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته وأولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم واقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه وأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إلا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوا وفي آذانهم وقرا
وإذا تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا وربك الغفور ذو الرحمة لو يأخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا قال أرأيت إذا أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا قال ذلك ما كنا نبغ فارتدا على آثارهما قصصا ووجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله الكريم صلوات میرے تو زیادہ تساں سارے تھک ویندے ایک صلوات پڑھو اچھی بلا اس صلوات کا آیت اللہ وحید خراسانی حدیث پڑھ رہے تھے اب وہ میرے ذہن میں نہیں ہے وہ فرما رہے تھے اونچی صلوات پڑھنے کا ایک علیحدہ اجر ہے تو گھبرایا نہیں کریں زبانوں کو کبھی کبھی صلوات پڑھتے وقت چھوڑ دیا کریں کوئی مسئلہ نہیں ہوتا بارے دیگر صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد خداوندہ ہمارے گناہان صغیرہ و کبیرہ معاف فرما ہمارے والدین کے گناہان صغیرہ و کبیرہ معاف فرما ہمارے مرحومین کے گناہان صغیرہ و کبیرہ معاف فرما ان کی مغفرت فرما انہیں علیین جوار ائمہ معصومین علیہم الصلاۃ والسلام میں جگہ نصیب فرما خداوندہ ہمیں بھی مرنے سے پہلے توبہ کی توفیق نصیب فرما خداوندہ مرنے سے پہلے کلمہ شہادتین کی توفیق نصیب فرما موت بالایمان نصیب فرما خداوندہ اچانک کی موت سے امان نصیب فرما آفات و بلیات سے محفوظ فرما حاکم حکیم کے شر سے محفوظ فرما دشمن اور حاسد کے شر سے بھی محفوظ فرما خداوندہ ہم سب کو بارہا حج عمرہ زیارات کی سعادت نصیب فرما خداوندہ ہمارے آقا و مولا ہادی برحق امام زمان عجل اللہ تعالی فرجہ شریف کے ظہور پر نور میں تعجیل فرما
امام علیہ الصلوۃ والسلام کے اعوان و انصار میں ہمارا شمار فرما، امام علیہ الصلوۃ والسلام کو ہم سے راضی و خوشنود فرما، امام علیہ الصلوۃ والسلام کی دعاؤں میں ہم گناہگاروں کو بھی شامل فرما۔ خداوندہ جو مومنین ہمارے ذمہ دعائیں لگاتے ہیں، خدایا حاضرین کی جو حاجات شرعیہ ہیں تمام کی حاجات شرعیہ اپنی بارگاہ میں منظور و مقبول فرما، جو مومنین پریشان حال ہیں ان کی پریشانیاں دور فرما، جو مشکلات کا شکار ہیں ان کی مشکلات آسان فرما۔ خداوندہ جو مومنین بیمار ہیں صدقہ بیمار کربلا کی بیماری کا شفائے کاملہ و عاجلہ نصیب فرما، جو بے اولاد ہیں صدقہ بی بی رباب کی اجڑی گود کا انہیں اولاد صالح نصیب فرما، جنہیں اولاد جیسی نعمتوں سے نوازا ہے ان کے اولادوں کی حفاظت فرما، اپنی اولادوں کی خوشیاں نصیب فرما، اپنی اولادوں کی اچھی تربیت کی توفیق نصیب فرما۔ خداوندہ ہماری اولادوں کو ہمارے لیے اور ہمیں اپنے والدین کے لیے صدقہ جاریہ قرار فرما، باعث رحمت نصیب فرما۔ خداوندہ ہمیں اپنے والدین کے لیے باعث مغفرت فرما، ہماری تمام دعائیں قبول فرما۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم، بجاه محمد وآل محمد وآله المعصومين، بفضلك ورحمتك يا ارحم الراحمين، اللهم صل على محمد، اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا، يا رب محمد وآل محمد.